अल्लाह अकबर। अल्लाह का हक उसके बंदों पर क्या है? तो मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा था, अल्लाह व रसूलुहु आलम, अल्लाह और उसके रसूल बेहतर जानते हैं। और इसकी भी तफसील गुजर चुकी कि कब यह कहा जा सकता है कि अल्लाह और उसके रसूल बेहतर जानते हैं, पिछले दर्स में आपने सुन लिया है। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका जवाब देते हुए कहा, अहक़्क़ुल्लाहि अलल इबाद अन तअबुदुल्लाह वला तुशरिकू बिही शैआ, कि बंदों पर अल्लाह का हक़ यह है कि वह सिर्फ उसी की इबादत करें। इतना काफ़ी नहीं, कहा वला तुशरिकू बिही शैआ, उसके साथ किसी और को शरीक ना करें। ज़बान से इक़रार हो, दूसरी दिल से उसकी तस्दीक हो, तीसरी चीज़ आज़ा व जवारे से हम करके बताएं कि हम उसी की इबादत करते हैं, किसी और को सजदा नहीं करते, किसी और की इबादत नहीं करते। इतना काफ़ी नहीं होगा, चौथी चीज़ गैरुल्लाह की इबादत की नफ़ी की जाए। यही इय्याका नअबुदु का मतलब है, और यही ला इलाहा इल्लल्लाह वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। अल्लाह ताला के फज़्ल व करम और उसकी तौफ़ीक़ से सूरह फ़ातिहा की तफ़सीर चल रही है, और इस सूरह की 5वीं आयत इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन की तफ़सीर हम सुनते हुए आ रहे हैं। तेरी ही हम इबादत करते हैं और तुझी से हम मदद तलब करते हैं। यहाँ पर आप देखें कि जमा का सेगा इस्तेमाल किया गया है, इय्याका नअबुदु, ये नून जमा के लिए आता है। हालांकि सूरह फातिहा पढ़ने वाला एक आदमी होता है और वो कहता है कि हम तेरी ही हम इबादत करते हैं, ये नहीं कहता कि तेरी ही मैं इबादत करता हूँ। होना तो ये चाहिए था कि वहाँ ये सेगा आता कि तेरी ही मैं इबादत करता हूँ, लेकिन यहाँ एक पढ़ने वाला कहता है तेरी ही हम इबादत करते हैं, जबकि इबादत में आजिज़ी होनी चाहिए। और जमा के सेगे में एक तरह की रफ़अत है, बुलंदी है। हम का मतलब एक तरह का इसके अंदर प्राउड है, जबकि इबादत में आजिज़ी होना चाहिए। जैसे बहुत सारे लीडर को आप देखें, लीडर तकरीर करते कहते हैं हमने ऐसा कर दिया, हमने ये क़ानून लाया, जबकि वो बोलने वाला एक होता है। हम एक इज़्ज़त की अलामत है, शर्फ़ की अलामत है। तो बंदे इबादत में तो आजिज़ी होना चाहिए था, फिर वो यहाँ जमा का सिगा क्यों इस्तेमाल किया गया? अल्लाह तेरी ही हम इबादत करते हैं। तो इसका जवाब उलमा ये देते हैं कि जमा का सिगा इसलिए लाया गया कि एक बंदा ये इक़रार करता है कि या अल्लाह तेरी ही इबादत करना है। ये सिर्फ मैं ही नहीं कहता, बल्कि मेरे पूरे फैमिली वाले ये इक़रार करते हैं। मैं पूरी अपने दोस्तों की तरफ से, अपनी फैमिली की तरफ से, अपने जानने वालों की तरफ से ये तुझसे इक़रार करता हूँ कि हम तेरी ही इबादत करते हैं। तो बंदा ये इक़रार सिर्फ अकेला नहीं करता, बल्कि वो कहता है कि जितने मेरे जानने वाले हैं, जितने मेरे फैमिली मेम्बर्स हैं, हम सब ये इक़रार करते हैं कि तेरी ही इबादत करना है। बाज़ भाई कहते हैं कि बंदे के अंदर इतनी ताकत नहीं कि वो अकेला अल्लाह के सामने बात करे, किसी के अंदर इतनी सकत नहीं है, इसीलिए वो जमा के तौर पे कहता है कि या अल्लाह हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझ ही से मदद तलब करते हैं। यहाँ पे आप एक बात याद रखें कि जब हमने इक़रार किया कि हम अल्लाह ही की इबादत करते हैं, तो इसके अंदर 4 चीज़ें होना ज़रूरी है। पहली चीज़ ये है कि हम ज़बान से इक़रार करें, या अल्लाह हम तेरी ही इबादत करते हैं। दूसरी चीज़ ये है कि दिल से हम इसकी तस्दीक करें, दिल के अंदर भी ये हो कि हम अल्लाह ही की इबादत करते हैं। और तीसरी चीज़ ये कि ज़िंदगी भर अपने आज़ा व जवाहरे से अल्लाह ही की इबादत करें, यानी एक ज़बान से इक़रार हो गया, दूसरा दिल से तस्दीक हो गई, और तीसरी चीज़ आज़ा व जवाहरे से हमने अमली तौर पर भी साबित किया कि हम अल्लाह ही की इबादत करते हैं। अभी इबादत मुकम्मल नहीं हुई। चौथी चीज़ यह है कि गैरुल्लाह की इबादत की नफ़ी की जाए, कि हम सिर्फ अल्लाह ही की इबादत करते हैं और किसी और की इबादत नहीं करते। तो ये 4 चीज़ें इबादत के अंदर दाखिल हैं। पहली चीज़ ज़बान से इक़रार हो, दूसरी दिल से उसकी तस्दीक हो, तीसरी चीज़ आज़ा व जवारे से हम करके बताएं कि हम उसी की इबादत करते हैं,
کسی اور کو سجدہ نہیں کرتے، کسی اور کی عبادت نہیں کرتے، اتنا کافی نہیں ہوگا، چوتھی چیز غیر اللہ کی عبادت کی نفی کی جائے۔ یہی ایاک نعبد کا مطلب ہے، اور یہی لا الہ الا اللہ کا بھی خلاصہ ہے۔ جب تک آپ غیر اللہ کی عبادت کی نفی نہیں کریں گے، نہ آپ کی عبادت کامل ہوگی، نہ آپ کی توحید مکمل ہوگی۔ دو چیزیں ضروری ہے کہ اللہ کی عبادت کرتے ہیں، ساتھ میں غیر اللہ کی عبادت نہیں کرتے، کسی اور کی عبادت نہیں کرتے، یہی توحید ہے۔ اور اب قرآن کے اندر دیکھیں، جہاں توحید کا ذکر کیا گیا وہاں نفی اور اثبات کے ساتھ ذکر کیا گیا، اور حدیث معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ میں بھی اسی کی طرف اشارہ کیا گیا۔ اس سے پہلے حدیث سنائی گئی تھی، بخاری کی روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ سے پوچھا، اے معاذ اتدری ما حق اللہ علی العباد، اے معاذ کیا تم جانتے ہو اللہ کا حق بندوں پر کیا ہے؟ اللہ اکبر، اللہ کا حق اس کے بندوں پر کیا ہے؟ تو معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کہا تھا، اللہ و رسولہ اعلم، اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتے ہیں۔ اور اس کی بھی تفصیل گزر چکی کہ کب یہ کہا جا سکتا ہے کہ اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتے ہیں، پچھلے درس میں آپ نے سن لیا ہے۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا جواب دیتے ہوئے کہا، احق اللہ علی العباد ان تعبدوا اللہ ولا تشرکوا بہ شیئا، کہ بندوں پر اللہ کا حق یہ ہے کہ وہ صرف اسی کی عبادت کریں۔ اتنا کافی نہیں، کہا ولا تشرکوا بہ شیئا، اس کے ساتھ کسی اور کو شریک نہ کرے۔ یہ نفی اور اثبات کے ساتھ توحید مکمل ہے کہ وہ صرف ایک اللہ کی عبادت کرے اور اس کے ساتھ کسی اور کو شریک نہ کرے۔ یہ ایک حق ہے اللہ کا بندوں پر۔ اگر اللہ چاہتا تو اپنے حقوق کی ایک لمبی لسٹ دے سکتا تھا، کیونکہ اللہ نے ہم انسانوں پر بہت احسانات کیے ہیں، ہم کو پیدا کیا، روزی دے رہا ہے، ہوا ہم کو فری کر دیا ہے، جسم کا سسٹم نظام سب اللہ کے حکم پہ چلتا ہے۔ اللہ چاہتا تو اپنے حقوق کی ایک لمبی فہرست دے سکتا تھا کہ بندے اللہ کے لیے یہ کریں، یہ کریں، یہ کریں، لیکن اللہ تعالیٰ نے صرف ایک حق دیا ہے کہ بندے صرف ایک حق ادا کریں، وہ حق توحید ہے کہ وہ صرف ایک اللہ کی عبادت کرے اور اس کے ساتھ کسی اور کو شریک نہ کرے۔ بندے اگر ایک حق ادا کریں گے تو باقی بندے کے جتنے مسئلے ہیں وہ اللہ تعالیٰ اپنے ذمے لے لیتا ہے۔ بندے کے ہر مسئلے، جیسے اللہ نے کہا فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ، ان کو چاہیے کہ اس گھر کے رب کی عبادت کریں، الَّذِي أَطْعَمَهُم مِّن جُوع، وہ رب کیا کرتا ہے؟ جب یہ بھوکے ہوتے ہیں تو ان کو کھلاتا ہے، وَآمَنَهُم مِّن خَوْفٍ، جب خوف میں ہوتے ہوں تو امن دیتا ہے۔ ایک حق اللہ نے بندوں سے مانگا ہے، اور اللہ نے اپنے طور پر بندوں کو جو دیا ہے وہ بے حساب دیا ہے، اس کی کوئی گنتی نہیں ہے۔ خود اللہ تعالیٰ نے کہا وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر تم اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہو، شمار کرنا چاہو تو گن نہیں سکتے۔ بہت ساری نعمتیں اللہ تعالیٰ نے بندوں کو عطا کی ہیں، اور ایک حق اللہ نے مانگا ہے، وہ حق توحید ہے کہ وہ صرف ایک اللہ کی عبادت کریں اور اس کے ساتھ کسی اور کو شریک نہ کریں۔ یہ نفی اور اثبات ضروری ہے۔ ہر اللہ کی جتنی توحید ہے، توحید کے تمام اقسام میں نفی اور اثبات ضروری ہے۔ توحید الوہیت یہ ہے وہ ایک اللہ معبود ہے، اور اس کے ساتھ نفی بھی کرنا ہے کوئی دوسرا معبود نہیں۔ توحید ربوبیت یہ ہے وہ اللہ خالق ہے، رازق ہے، اور نفی بھی کرنا ہے کہ کوئی دوسرا خالق اور رازق نہیں۔ توحید اسم و صفات کیا ہے؟ وہ اللہ رحمان ہے، رحیم ہے، وہ اللہ غفار ہے، وہ اللہ رزاق ہے، اور ساتھ میں نفی بھی کرنا ہے کوئی دوسرا رزاق نہیں، کوئی دوسرا رحمان نہیں، کوئی دوسرا رحیم نہیں ہے۔ تو نفی اور اثبات یہ دو ملا کر توحید مکمل ہوتی ہے، اور یہ دو چیزیں ملا کر ہی ایک بندے کی عبادت مکمل ہوتی ہے۔ جب ہم نے یہ اقرار کیا ہم اللہ ہی کی عبادت کرتے ہیں، تو پھر نفی بھی کرنا پڑے گا اللہ کے علاوہ کسی اور کی ہم عبادت نہیں کرتے۔ تو یہ ایاک نعبدو کی یہ مختصر سی تفسیر ہے۔ ابن قیم رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ قرآن میں جو ترتیب آئی ہے، پہلے اللہ کی عبادت کا ذکر کیا گیا، بعد میں اس سے مدد طلب کرنے کا۔ ایاک نعبدو، تیری ہی ہم عبادت کرتے ہیں، وہ ایاک نستعین، اور تجھ ہی سے ہم مدد چاہتے ہیں۔ اس سے معلوم یہ ہوا کہ عبادت مدد سے زیادہ اہم ہے، اللہ کی مدد چاہنے سے زیادہ اہم اللہ کی عبادت کرنا ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے پہلے عبادت کا ذکر کیا،
اس کے بعد مدد کا ذکر کیا، اس لیے کہ انسان اور جنوں کو اللہ کی عبادت کے لیے پیدا کیا گیا۔ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، عبادت اصل ہے، مدد دوسری چیز ہے۔